Ma non lo so, perché guarda, quante abbiamo pensato, mi dai un bene, ma vuol dire che mi esce il povero qui, حاضرین کرام، اللہ رب العزت نے اس آیت میں جو حصہ پڑھا گیا ہے دو احکام دیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ یہ دو حکموں کو پورا کرنا آدمی کو ہدایت کے نصیب ہونے کا سبب بنتا ہے. ایک حکم ہے اللہ پر ایمان لانا اور اللہ کے رسول پر ایمان لانا، اور دوسرا حکم ہے ان کی اتباع. فآمنوا باللہ ورسول، اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسول، واتبعوه، ان کی اتباع، لعلکم تهتدون، تاکہ تم ہدایت یافتہ بن جاؤ. اور اس آیت کے کا ابتدائی جو حصہ ہے وہ ابتدائی حصہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام نوع انسانی، تمام عالم انسانی کے لیے رسول ہونے کا بیان ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجیے بے شک میں اللہ کا رسول ہوں تم تمام کی طرف. کون سے اللہ کا؟ اللہ کا تعارف کی طرح ہے، الذی لہ ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کی بادشاہت جس کی ہے، یحیی و یمیت، جو جلاتا اور موت دیتا ہے، موت و حیات جس کے قبضے میں، زمین و آسمان کی سلطنت جس کی ہے، موت و حیات جس کے قبضے میں ہے، اس اللہ کی جانب سے میں بھیجا گیا پیغمبر ہوں اے لوگوں، تم تمام افراد کی طرف. اس لیے یہ سمجھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے پیغمبر ہیں ایسا نہیں ہے، پورے لوگوں کے پیغمبر. ہمارے رسول تو ہم اظہار تعلق میں، اظہار محبت جو بولتے ہیں، منع نہیں بول سکتے، لیکن ایسا بولنا کہ ہمارے رسول سامنے والا یہ سمجھے کہ وہ ان کا رسول ہے ہمارا نہیں ہے، یہ تاثر نے پہنا بات اچھا سمجھا. ہمارا اظہار تعلق ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی بنیاد پر سے ہمارا ہے، میرے نبی، میرے پیغمبر، میرے رسول، میرے نبی، میرے لیے جو سب کچھ ہے، جب ہم یوں کہتے ہیں یہ اظہار تعلق محبت ہے، گنجائش ہے اس کی. لیکن ایسا نہیں کہنا ہے کہ سامنے والا یہ سمجھ لے کہ یہ مسلمانوں کے پیغمبر ہیں، پورے انسانوں کے پیغمبر نہیں. اور شاید یہ بات اکثر لوگوں کے ذہنوں میں نہیں ہے، اسی واسطے وہ لوگ کبھی ان کے سامنے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس اعتبار سے تعارف پیش نہیں کرتے. جب تعارف پیش کرو ان کے سامنے تو یہ کہو کہ جو ہمارے اور آپ کے سب کے ہمدرد ہیں، ہمارے اور آپ کے سب کے رہنما ہیں، ہمارے اور آپ کے سب کے خیر خواہ ہیں، اور اللہ کی جانب سے وہ صرف ہمارے ہی پاس نہیں، تم سب کی طرف بھیجے گئے ہیں. ان کی ہدایت میرے لیے جیسی ہے ویسی ہے، آپ سب کے لیے بھی ہے. یہ ہونا چاہیے تھا مگر کرے نہیں. اب ان کو معلوم ہی نہیں کہ ہمارے پیغمبر علیہ السلام کون ہے، کیا ان کی صفات ہیں، کیا ان کی خصوصیات ہیں، کیسے ان کے اخلاق ہیں. اور ہر انسان کے حق میں جی انہوں نے کیسے ہمدردیاں اور خیر خواہی کی، ہدایات دی کے لیے، راہ نجات بتائی، لوگوں کے سامنے ایسا تعارف کرایا کہ نہیں. اسی لیے حضرت مولانا علی رحمۃ اللہ علیہ نے
روپیہ میں انسانیت کے نام سے ایک نظام چلایا تھا, سارے لوگوں کو معلوم ہو جائے نبی یا عربی خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے تو پیغام دیا ہو گیا تھا, سب کے لیے تھا. اب ان پر ایمان لانے کا حکم ہے اور ان کی اتباع کا حکم. اس سے پہلے جو جملے کہے گئے ہیں اس کی طرف لوگ توجہ نہیں کر رہے. جس کے قبضے میں زمین و آسمان کی بادشاہت ہے, جس کے قبضے میں لوگوں کی موت و حیات ہے, اس اللہ کی جانب سے بھیجا گیا پیغمبر ہوں, یہ اعلان کرنے کا ہوتا ہے. ابھی بھی مسلمان یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس رسول کو مانیں گے, اس رسول کی اتباع کریں گے, تو ایسی صورت میں اس وقت پہ جو حکمران طبقہ ہے وہ ہم کو جینے نہیں دے گا. وہاں تعارف کرایا جا رہا ہے جس کے قبضے میں موت و حیات ہے اس کی جانب سے بھیجے گئے. پتہ نہیں نقطہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. جس کے قبضے میں موت و حیات ہے, اس کے قبضے میں زمین و آسمان کی بادشاہت ہے, اس کی جانب سے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں, اس پر ایمان لاؤ, ان کی اتباع کرو. تو آج مسلمانوں کے دل دماغ میں یہ ہے کہ آج اگر میں مومن دکھا اور آج اگر میں نبی علیہ السلام کی اتباع کیا تو مارا جاؤں, لوگ مجھے ستائیں گے, تو پتہ نہیں لوگ کیا کیا کر ڈالیں گے. یہ سمجھ بات یہ کہ نہ صحیح ایمان اور یقین کی کیفیت اپنے اندروں میں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی اور نہ ہی ان کی اتباع کا اہتمام. جب کچھ لوگوں نے صحیح ایمان اور صحیح اتباع کا اہتمام کیا, غالب دوسرے لوگ مغلوب ہو گئے. صحابہ کرام تو تھوڑے تھے, حجت الوداع کے موقع پر تعداد بیان کی جاتی ہے کہ 1,25,000 تقریباً صحابہ کرام تھے. آج اپنے حیدرآباد میں کتنے ہیں مسلمان؟ لاکھوں میں. صرف حیدرآباد میں لاکھوں, پورے تلنگانہ میں تیس لاکھ چالیس لاکھ کے قریب ہے, پورے ہندوستان میں 20 کروڑ سے زیادہ ہے. اور پوری دنیا میں 150 کروڑ سے زیادہ ہے. اچھی بڑی تعداد ہے, مگر ان کی اتباع کرنے والے کتنے ہیں؟ ان کی پیروی کرنے والے, ان کے نقش قدم پہ چلنے والے, ان کی ہدایتوں پر عمل کرنے والے کتنے ہیں؟ اس مبارک مہینے میں اس میں بعثت ہوئی تھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں تشریف آوری ہوئی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی, اس میں ولادت مبارکہ ہوئی آپ کی. اس میں عام طور پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت تذکرہ کیا جاتا ہے. حالانکہ 4 سال کے 12 مہینے کا تو رہنا چاہیے, اور الحمدللہ یہاں مسجد میں آپ 15 سال کے 12 مہینے ہر جمعہ نبی علیہ السلام کا تذکرہ کسی نہ کسی صورت میں تو سنتے. تو ان پر ایمان لانا, ان کی اتباع کرنا, یہ ہے. تو
جو انہوں نے بات فرما دی بس اس کے خلاف ہو ہی نہیں سکتا, یہ یقین ہے. جو انہوں نے علم دیا اس سے اعلی دنیا کا کوئی علم نہیں, اور جو طریقے زندگی انہوں نے دیا اس سے اچھا کوئی طریقہ نہیں, اور جو تہذیب انہوں نے دی اس سے بہتر کوئی تہذیب نہیں, اور جو اخلاق انہوں نے دیے اس سے اچھے کوئی اخلاق نہیں, اور انہوں نے معاشرتی اور گھریلو زندگی گزارنے کے لیے جو اصول مقرر کر دیے اس سے بہتر اصول کا کوئی تصور نہیں کر سکتا. اور کاروبار اور معاملات میں جو پاکیزہ ان کی تعلیمات ہیں اس سے بہتر کوئی تعلیم نہیں ہو سکتی. ان کی کہی ہوئی بات سے بہتر کوئی دوسری بات نہیں ہو سکتی. قرآن شریف میں صدق اللہ و رسول, اللہ نے جو کچھ کہا بالکل سچی بات, رسول نے جو کچھ کہا بالکل سچی بات. اس پر ایمان لانا ضروری ہے, یہ نہیں مانتے. انہوں نے کہا کہ سچائی نجات دلاتی ہے, جھوٹ ہلاک کرتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ اگر سچ بولے تو پکڑے جاتے, پکڑے جانے میں کوئی نقصان نہیں ہے, جھوٹ بول کے اس تباہی کے گڑھے میں جانے والے ہیں اس کے مقابلے میں یہ نقصان کوئی نقصان نہیں ہے. غلطی مان لینے میں فائدہ ہے, انکار کرنے میں نقصان ہے. کاروبار امانت داری سے کرنا اس میں فائدہ ہے, دھوکہ دینے میں فائدہ نہیں ہے. اپنے خون پسینے کو ایک کر کے جائز طریقے سے کمایا جانے والا جو پیسہ ہے اس میں جو برکت اور خیر ہے وہ سود اور رشوت کے پیسے میں نہیں ہے. یقین ہونا اس بات کا. انہوں نے بتایا کہ انصاف کرو, عدل سے کام لو, ظلم مت کرو. آج ہم لوگ انصاف نہیں کر رہے, عدل نہیں کر رہے. ہم جو بولے ویسا سننا, جیسا کرو بولے ویسا کرنا. بس ارے نہیں ہے کہ ایسا حکم شریعت میں, شریعت میں نہیں ہوں گا مگر ہمارے خاندان میں ایسی چیز. چائے کا خاندان ہے, اگر شریعت نہیں ہے تو خاندان کا ہے. کوڑے دان ہے, خاندان نہیں ہے. اللہ کے نبی کے احکام, اللہ کے نبی کی تعلیمات, قرآن اور سنت, اس کو چھوڑ کر اپنی طبیعت, اپنے رسوم, اپنے روایت, اپنے طریقے, اپنے خاندانی روایات, اس کو اہمیت آج امت دینا شروع کر, تباہی کا سبب یہ ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو فلانے جنگل میں, پرانے صحرا میں ایک درخت ہے, اس کے نیچے ایک خاتون ملے گی, وہاں جاؤ اور وہاں جا کے اس کے پاس میں چٹھی ہے وہ لے لے کے صاحب آ سکتا. یہاں بیٹھے بیٹھے وہ بات فرمائی.
دو صحابہ کرام گھوڑے پر بیٹھے اور سرپٹ گھوڑے کو دوڑایا اور ٹھیک وہاں پہنچ گئے جہاں نبی علیہ السلام نے خبر دی تھی تو وہاں آپ نے ایک عورت کو پایا اور اس سے کہا تمہارے پاس میں جو خفیہ خط ہے وہ دے دو. اس نے کہا میرے پاس میں کوئی خط وط نہیں. پہلے عورت, میرے پاس کوئی خط وط نہیں ہے. جانے والے صحابی فرماتے ہیں کہ ہم نے اس سے کہا کہ دیکھو خاموشی سے دے دو, نہیں تو ہم تمہاری پوری طرح تلاشی لیں گے. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ تمہارے پاس میں ایک خفیہ خط موجود ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ نہیں ہے, تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. یا تو چٹھی دے دو یا پھر ہم تمہاری جامع تلاشی لیں گے. وہ سمجھ گئی کہ جان نہیں چھوڑ سکتی جب تک کہ ان کے اس تقاضے کو پورا نہ کیا جائے. اس نے اپنی چوٹی, گوندھی ہوئی چوٹی کے درمیان میں چھپائی ہوئی چٹھی کو جو اس نے گوند کے اس میں چھپا کے اور اس کو ایسا کمر میں باندھے ہوئے بیلٹ میں باندھ رکھا تھا, اس کو نکال کے اس کو کھول کے چٹھی دے دی. ایسا یقین تھا صحابہ کو. وہ چٹھی کیا تھی؟ وہ چٹھی مکہ اگر پہنچتی تو مسلمانوں کو نقصان کا اندیشہ تھا. اس کی بنا پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو پہنچنے سے روک دیا. امت کے حق میں خیر خواہی, دوسروں کو کسی طریقے سے نقصان نہ پہنچے, ایسی تدبیریں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا غالب حصہ ہے. آج ہمارے پاس میں اس کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. دوسرے کو فائدہ ہو نقصان ہو اس سے کوئی بحث نہیں ہے, بس مجھے فائدہ ہوتا رہے میں نقصان سے بچتا رہوں. وہ بھی کون سا فائدہ؟ دین کا نہیں, ایمان کا نہیں, اخلاق کا نہیں, دنیا کا مادی فائدہ. بہرحال بھائیوں, ضرورت ہے اس بات کی کہ امت مسلمہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر بات پر 100% یقین کرے. انہوں نے بتا دیا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, عزت اللہ کے لیے ہے, اللہ کے رسول کے لیے ہے, ایمان والوں کے لیے ہے. جب عزت کسی غیر مومن کو عزت حقیقی نہیں مل سکتی. ہاں خوش فہمی مل سکتی, وہ اپنے بارے میں سمجھ سکتا ہے ویسے, لیکن حقیقی عزت نہیں مل سکتی. لیکن آج لوگ عزت کے خاطر ایمان کے تقاضے چھوڑ رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ایمان عزت و ایمان والوں کے لیے عزت ہے. ہم سمجھ رہے ہیں ایمان کا تقاضا پورا کر میری عزت متاثر ہو جائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی علیہ السلام کی بتائی گئی بات پر یقین ویسا ابھی نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے. خیر یہ بھی ایک لمبا گفتگو کرنے کا عنوان ہے کہ نبی پر ایمان لانے کا کیا مطلب ہے. وہی سمجھ میں نہیں آیا ابھی تک لوگوں. یہاں جلسے میں ہم جاتے ہیں, اجتماع میں جاتے ہیں, کہیں ہم بیان سننے کے واسطے بیٹھتے, وہاں جو بولے صحیح بول رہے ہیں ان کے تاثر رہتا ہے. لیکن گھر کو جانے کے بعد میں ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ میں اس کا وہ حق ہے وہ دے دوں. اسلام نے اس کا حصہ اتنا رکھا ہے, اس کا حصہ اتنا رکھا ہے, یہ قرآن کی تقسیم ہے. اس واسطے ایمان کا تقاضا یہ ہے جس کا جو حصہ ہے اس کو وہ حصہ دے دینا.
वहां जाके समझ में आ जाता है ईमान की तबकाश। बीवी पर ज्यादा ही नहीं करना इस वास्ते कि इस्लाम में इसकी इजाजत नहीं है। घर जाने के बाद में बीवी में गुस्सा आया तो ये ईमान का दरवाजा पूरा करना मुश्किल हो जाता। कमाने के वास्ते बैठ गए, सीधे सीधे तरीके से दीनदारी से करूंगा तो ज्यादा नहीं कमा सकता, इस वास्ते कुछ न कुछ मेरे को मौजूदा दौर के तरीके इख्तियार करना जरूरी है। वहां समझ में आता है ईमान का तकाजा आदमी की सद तक पूरा करता है। इसलिए भाइयों, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के ज़ात आली पर, सिफात आलिया पर, अखलाक आलिया पर, हिदायात पर ईमान हम सबों के लिए जरूरी। बाकी की बातें इंशाल्लाह वाले अजीज आपके सामने फिर रखेंगे। एक गुजारिश है आप हजरात से, और वो ये है कि आपको मालूम है कि हमारे मुल्क में मुख्तलिफ किस्म के नजरियात और अदियान मजाहिब वाले लोग रहते हैं। हर एक के उनके अपने कुछ त्यौहार होते हैं, कुछ ईदें होती हैं, उनके कुछ महाना सालाना प्रोग्राम्स होते रहते हैं मजहब के उनवान से। और कभी कभार ऐसा होता है कि मुसलमानों और गैर मुस्लिमों के त्यौहार एक साथ आ जाते हैं। अब ऐसी सूरत में एक जोश का मौका होता है, उधर वो अपने त्यौहार में पुरजोश होते हैं, इधर मुसलमान जी अपनी खुशी और मसरत और ईदों वगैरह के उनवान पर पुरजोश होते हैं। नतीजे में वो जरा एक दूसरे के मुकाबले में अपनी बढ़तरी को जाहिर करने का मिजाज उभरता है, कंपटीशन पैदा होता है, मुकाबला आ रहा है की सूरत। और दुश्मन ये चाहता है कि कोई ऐसी फिजा पैदा करे कि मुसलमान मुश्ताइल हो, मुसलमान पुरजोश हो, मुसलमान हैजान में आए और कोई गलती कर बैठे। ये लोग गुस्से में आके या जोश में कोई गलती कर बैठे, बस वो बहाना मिल जाए ताकि उनकी जानिब से ज्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके। ऐसी कोशिशों में लगे हुए रहते हैं। इसलिए गुजारिश ये है कि हमारा दीन इस्लाम है, सलामती पसंद है, हमारा अकीदा ईमान है, अमन पसंद है। हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम पैगंबर अमन भी है। पैगंबर अलैहिस्सलाम पैगंबर सलामती भी है, पैगंबर अमन भी है। ऐसी सूरत में मुसलमानों को बिलखसूस नौजवानों को ऐसी चीजों से अपने आप को बचाना चाहिए कि जो अपने लिए नुकसान का सबब बनती। कोई ऐसा इकदाम मत कीजिए कि सामने वाला मुश्ताइल हो जाए और मुश्ताइल होकर वो दो चार बातें आपसे कह दे, दो चार बातें आपसे कहने के नतीजे में आपको गुस्सा आ जाए, आप दो चार हाथ रख दे, उसने दो चार बात की थी आपने दो चार हाथ रख दिए, तो फिर उसके नतीजे में जो फितना और फसाद और दंगा बरपा होता है वो तो बड़े मसाइल उसकी वजह से पैदा होते हैं। और नौजवानों का एक बहुत बड़ा तबका काम खाई जेलों को सलाखों के पीछे चला जाता है। इसलिए गुजारिश ये है कि आप इन हालात में अपने आप को पुरामन रखें और किसी के इश्तियाल दिलाने पर इश्तियाल में ना आए और अपनी तरफ से ऐसी कोई हरकत न करे जो अमन और सलामती के मुगायर हो। उसके बरखिलाफ नबी अलैहिस्सलाम के अमन का पैगाम लोगों तक पहुँचाए, सलामती के पैगाम लोगों तक पहुँचाए, खैरखाही का पैगाम लोगों तक पहुँचाए, इंसानियत क्या है उसका पैगाम लोगों तक पहुँचाए, पैगम्बर इस्लाम अलैहिस्सलाम के पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने और अपनी जिंदगी में उसे लाने का
ہم لوگوں کو اہتمام کرنا چاہیے. ہمیں امید ہے کہ ان حالات میں آپ حضرات پر امن رہتے ہوئے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات